ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والله لطيف بعباده، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يرحم صغيرنا ولم يؤكر كبيرنا فليس منا. کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام، آقا نامدار، لاکھوں کروڑوں درود و سلام، امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس و اطہر و اعلی و بالا کے نام، لاکھوں کروڑوں درود و سلام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام. ساتھیو، دوستو، بزرگو، یہ اللہ تعالیٰ نے یہ زندگی انسان کو عطا کی ہے، اور اس میں اللہ نے لاکھوں نعمتیں رکھی ہیں. اگر آدمی شمار کرنا چاہے، میں تو کہتا ہوں شمار کرنا مشکل ہی نہیں، ناممکن ہے. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو بھی نہیں کر سکتے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک سب سے بڑی نعمت اولاد کی نعمت ہے، بیٹی کی نعمت ہے، بیٹے کی نعمت ہے. یہ دونوں اللہ کی طرف سے عطا کردہ نعمتیں ہیں. جس کو یہ نعمتیں مل جائیں، اسے دنیا کی ہر نعمت میسر ہو جاتی ہے. دنیا کی دولت، ڈالر کرنسی لاکھوں کروڑ روپے آ جائیں، بینک بیلنس آ جائے، گاڑیاں آ جائیں، مکان آ جائے، بلڈنگ آ جائے، لیکن اولاد کی نعمت سے آدمی محروم ہو جائے تو اس کے ہاں تمام نعمتیں ہیچ لگتی ہیں، عام لگتی ہیں. تو لہذا جن کو اللہ نے اولاد دی، ان کے پاس نعمت بہت بڑی چیز ہے. اس اولاد کی تربیت کا خیال کرنا، ان کو وقت دینا، ان سے پیار محبت کرنا، یہ بہت زیادہ ضروری ہے. جن کو اللہ نے اولاد دی ہے، وہ اپنی اولادوں کی قدر نہیں کرتے، اولادوں سے محبت نہیں کرتے، اولادوں سے پیار نہیں کرتے، نہ وہ وقت دے پاتے ہیں، بلکہ وہ اپنے کام کاروبار کے اندر اتنے مصروف رہتے ہیں کہ اولاد کو ٹائم دینے کے لیے ان کے پاس وقت ہی نہیں ہوتا. اور جن کے پاس وقت ہے، اللہ نے ان کو اولاد نہیں دی. لیکن میرا جو عنوان وہ یہ ہے، اللہ نے اگر آپ کو اولاد دی ہے تو آپ اپنی اس اولاد کے ساتھ پیار محبت کریں، ان کی تربیت کا خیال کریں، اور ان سے دعائیں سکھائیں، ان کی دعائیں کا اہتمام کریں، ان کے سامنے نماز پڑھیں، ان کے سامنے قرآن پڑھیں، تاکہ ان کی زبان پر اللہ کا ذکر آئے اور یہ اللہ کے ذکر میں معطر ہو جائیں. آج دیکھیں، اولادیں اپنے ماں باپ کی نافرمان بنتی ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر ہوتا یہ ہے، جب بڑے ہو جاتے ہیں، انہوں نے ساری زندگی ان کے سامنے نماز نہیں پڑھی ہوتی تو یہ اولادیں نافرمان بنتی ہیں. تم اس زندگی کے اندر اپنے مالک کی فرما بردار ہو جاؤ، ان کے سامنے یہ جوان ہو کر، بالغ ہو کر تمہارے یہ فرما بردار و تابع بنیں گے. تو آؤ میرے پیارے بھائیو، اگر اللہ نے اولاد دی ہے تو اس نعمت عظیم کی قدر کیجئے، اور اپنی اولاد کی تربیت پر خاص توجہ کیجئے. اور کبھی ایسا وقت بھی نکالیں، آپ اپنی اولاد کے ساتھ، بچوں کے ساتھ نکلے سیر و تفریح کے لیے، تاکہ آپ کے بچے آپ سے مانوس رہیں. ہر وقت انہیں گھر میں قید رکھنا، گھر میں رکھنا اور ان کے لیے سیر و تفریح کا ماحول میسر نہ کرنا، وہ اولادوں کے لیے ذہن کی تنگی کا سبب بنتا ہے. تو یہ اولاد اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بڑی نعمت ہے. تو آئیں دیکھتے ہیں میری بیٹی آپ کو کتنی دعائیں سنا سکتی ہے. تو سنائیں بیٹا، سونے کی دعائیں سنائیں. اللہم بڑے، اللہم بس میکا اموتو، ہاں اموتو واحیا واحیا، اور بسم اللہ بسم اللہ، ہاں ہاں اوپر بھی جائیں گے. دو پہلے بسم اللہ سنو نا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماما اوپر جا. یہ روٹی کس نے دی؟ اچھا یہ بتا، روٹی کس نے دی؟ اللہ نے دی. کس نے دی روٹی؟ یہ کپڑے کس نے دیے؟ اللہ. طوطے کس نے دیے؟ اللہ. بابا کس نے دیا؟ اللہ. یہ میر بھیا کس نے دیا؟ وہ تو ہاں. تو آئیں بھائی، یہ دیکھیں اپنی اولادوں کے سامنے اللہ کا تذکرہ کریں، اللہ کا نام یاد کروائیں، ہر بات کے اندر بتائیں بیٹا یہ روٹی دینے والا اللہ ہے،
ہمیں اللہ کی عبادت کرنی چاہیے، بیٹا نماز اللہ کے لیے پڑھتے ہیں، بتانا یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو آپ کے سامنے مؤدبانہ التماس یہ ہے، آپ اپنی اولاد کی تربیت پر خاص توجہ کریں۔ اللہ سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر آپ کو اولاد دی ہے تو آپ اپنی اولاد کو اپنی تربیت کریں، اگر اولاد سے محروم ہے۔ دعا کرتا ہوں اللہ آپ کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے۔ والسلام، جزاکم اللہ خیر۔